करना बहुत जल्दी करना है, मैं नहीं चाहती इस बात की भनक भी पड़े बदर जमान। इनके तो खून ही सफेद हो चुके। शक तो मुझे बहुत पहले ही हो गया था। दौलत को ऐसे ही तो फितना नहीं कहा गया, अच्छे अच्छों का ईमान डगमगा जाता है। मैं बिल्कुल अकेले पड़ गई। उसे भगाना पड़ेगा। कमल जी, बोलो बोलो करोगी? खत्म कर दो शाहजमान की वो नस्ल जिसपे उसकी माँ इतना उछल रही है। ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड में क्या होने जा रहा है, आइए हम उस पर बात करते हैं। जैसा कि शेर की ज़िंदगी ख़तरे से दो चार है और ये बात फजर को तब मालूम होती है जब फजर उसको दी जाने वाली अद्वियात का टेस्ट कराती है। जब उसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट आती है तो उसमें उसकी दोस्त उसको बताती है कि शेर को तो ऐसी गोलियां दी जा रही हैं जो कि इसे मज़ीद पागल कर रही हैं और जिसकी वजह से शेर कभी दोबारा रिकवर नहीं हो सकेगा, बल्कि शेर ज़िंदा तो रहेगा लेकिन ज़िंदा रहकर भी वो ज़िंदा लोगों में शामिल नहीं हो सकेगा। वो हमेशा ऐसा ही पागल रहेगा। तो उसके लिए उसको इस अस्पताल से निकालना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि शेर के चचा और उसके कज़न जो कि शेर को पहले मारना चाहते थे, लेकिन जैसे ही उन्हें मालूम होता है कि शेर को मारने के बाद उसकी सारी ज़मीन जायदाद ट्रस्ट के नाम चली जाएगी, तो वो अपना मंसूबा जल्दी बदल लेते हैं। क्योंकि शाहजमान के मरने के बाद उनकी वसीयत से मालूम होता है कि उनकी जायदाद का अकलौता वारिस शेर ज़मान है, जो कि अगर खुदा न खास्ता उसको कुछ हो जाता है तो उसकी जितनी भी ज़मीन जायदाद है वो इस ट्रस्ट के हवाले की जाएगी। इसकी वजह ये थी कि शेर ज़मान के वालिद शाहजमान को मालूम हो चुका था कि ये मेरे बाद कभी भी मेरे बेटे की जान के दुश्मन बन सकते हैं, और वही हुआ जिसका डर था। आखिर खून तो सफ़ेद हो ही चुके हैं, लेकिन शेर ज़मान की गई नेकी उसके काम आ जाती है और किस्मत उस पर मेहरबान है, क्योंकि उसी हॉस्पिटल में फजर डॉक्टर है। फजर जो कि शेर ज़मान की होने वाली महबूबा है। नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि शेर ज़मान को उसकी माँ अस्पताल से किसी तरह से निकाल के ले जाएगी, क्योंकि फजर ने अपनी चची यानी कि शेर ज़मान की पप्पो को पाकिस्तान में बुला लिया है और उनको बताया है कि शेर ज़मान की जान ख़तरे में है और ये ख़तरा लाने वाले उनके सगे भाई यानी शेर ज़मान के चचा और उसके कज़न हैं। और ये सब बताने के लिए उनकी माँ यानी कि शेर की माँ को ये बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे ही शेर ज़मान की माँ तहमीना बेगम को मालूम होता है कि फजर उस अस्पताल में डॉक्टर है और शेर ज़मान उसकी ही कस्टडी में है, तो वो डॉक्टर रंगूना को कहती है कि फजर को इस अस्पताल से ना निकालो, लेकिन शेर ज़मान से दूर रखो। लेकिन डॉक्टर रंगून शाह जो कि तहमीना के ख़िलाफ़ है और वो तहमीना के देवर से मिला हुआ है, शेर ज़मान के कातलों के साथ मिला हुआ है, वो भी चाहता है कि शेर ज़मान को अगर कुछ हो तो उसका इल्ज़ाम फजर पर आ जाए। यही वजह है कि वो शेर ज़मान और फजर को एक दूसरे के करीब ला रहा है। लेकिन तहमीना बेगम के कहने पर वो एक दफ़ा ससरी तौर पर फजर से कह तो देता है, लेकिन दूसरे लफ्ज़ों में उसको समझा देता है कि तुम तहमीना बेगम के सामने मत आना। लेकिन असलियत तो फजर को तब पता चलती है जब डॉक्टर रंगूना को वो शेर ज़मान के चचा के साथ देख लेती है और उसको शक हो जाता है कि आखिर क्या वजह है कि अस्पताल के बाहर ये मिल रहे हैं।
لیکن جلد ہی اس کی ادویات کی رپورٹ سے ثابت ہو جاتا ہے کہ اسپتال میں ملی بھگت سے شیر زمان کو ایسی ادویات دی جا رہی ہیں کہ وہ ہمیشہ پاگل رہے اور کبھی ریکور نہ ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ فجر اپنی پھپھو اسما کو یورپ سے بلا لیتی ہے اور تیمینہ بیگم سے ملنے چلی جاتی ہے۔ جیسے ہی تیمینہ بیگم کو سچ پتہ چلتا ہے وہ بہت پریشان ہو جاتی ہیں اور رونا شروع ہو جاتی ہیں کہ آخر میرے شیر زمان کے ساتھ کیا ہوگا، میں اپنوں کے ساتھ کیسا مقابلہ کروں گی، میری اپنی جان کو خطرہ ہوگا اور اس کے ساتھ شیر زمان کی جان کو بھی خطرہ ہوگا، سامنے سے وار میں نہیں کر سکتی۔ اور فجر بھی تیمینہ بیگم کو یہی کہتی ہے کہ ہم سامنے سے کھل کر وار نہیں کر سکتے، بس ایک طریقہ ہے کہ شیر زمان کو کسی طرح اس ہسپتال سے بھگا کر لے جائیں اور اس کا الزام کسی اور پر لگا دیں، جس سے شاہ زمان کے بھائی کو بھی شک نہ ہو کہ آخر شیر زمان کو ہسپتال سے کون بھگا کر لے گیا، یا ان کی اصلیت اس کے سامنے تیمینہ بیگم کے سامنے آ چکی ہے۔ اگر یہ بات بدر شاہ زمان کو پتہ چل جاتی ہے تو شیر زمان کے ساتھ تیمینہ بیگم کی جان بھی خطرے میں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ شیر زمان کو بھگانے کے لیے اپنے نوکر کا استعمال کریں گی، جو کہ ان کا بہت وفادار نوکر ہے۔ تیمینہ بیگم جو کہ فجر کے ساتھ اب بہت خوش ہیں اور وہ فجر کو جلد ہی بہو بھی بنا لیں گی، کیونکہ شیر زمان جیسے ہی اسپتال سے آئے گا تو وہ اپنی محسن فجر کے ساتھ شادی کر لے گا۔ لیکن کہانی میں ٹوسٹ تو تب آئے گا جب فجر کے والد کو پتہ چلتا ہے کہ شاہ زمان کا بیٹا شیر زمان کی ڈاکٹر فجر ہے، تو وہ فجر سے کہتا ہے کہ میں تمہاری کی گئی سب غلطیوں کو معاف کر دیتا ہوں، لیکن اس کے لیے تمہیں میرا ایک کام کرنا پڑے گا، تمہیں شاہ زمان کے بیٹے شیر زمان کو جان سے مار دینا ہوگا۔ تو کیا فجر اپنے والد کی بات مان لے گی اور شیر زمان کو زہر کا ٹیکہ دے دے گی؟ لیکن اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے کہ فجر ایک طرف اپنے والد کا کہنا مان کر ان کی بات ماننے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ دوسری طرف شیر زمان کو بھی بچائے گی۔ نہ تو وہ اپنے والد کو کھو سکتی ہے اور نہ وہ شیر زمان کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی زیادتی کر سکتی ہے، بلکہ شیر زمان کو زہر کا انجیکشن لگانے کے بعد وہ اس کو ہی ایسی دوائی دے گی کہ اس انجیکشن کا اثر ختم ہو جائے گا اور فجر شاہ زمان کے بیٹے شیر زمان کو اسپتال سے بھگا کر لے جائے گی، جس سے اس کے والد بھی اس سے راضی ہو جائیں گے کہ آخر شیر زمان کے بیٹے کو، شاہ زمان کے بیٹے شیر زمان کو تم نے زہر دے ہی دیا میرے کہنے پر۔ دوسری طرف تیمینہ بیگم بھی فجر کی احسان مند ہوں گی اور اپنی نند اسما کی بھی، جنہوں نے عین موقع پر آ کر اس کے بیٹے شاہ زمان کی زندگی کو بچا لیا، کیونکہ بدر شاہ زمان جو کہ شیر زمان کا جانی دشمن بنا ہے، اس سے بچانا، شیر زمان کو بچانا بہت مشکل تھا۔ اور دوسری طرف تیمینہ بیگم کی بیٹی کی عزت بھی بدر شاہ کے بیٹوں سے محفوظ نہیں ہے، اس کی بری نظر ہے تیمینہ بیگم کی بیٹی کے ساتھ۔ جلد ہی آپ دیکھیں گے کہ تیمینہ بیگم ایک ایک کو کر کے سزا دے گی اور ان کو گھر سے نکال دے گی، اور دوسری طرف نعیمہ بیگم کو بھی احساس ہوگا کہ اس نے بدر شاہ زمان کے ساتھ دے کر اچھا نہیں کیا، کیونکہ اس کے اپنے ہی داماد ادھر ادھر منہ مارتے پھر رہے ہیں اور ان کی بیٹیاں
ان کے داماد کے ساتھ خوش نہیں ہے اور بدخشاں زمان کی حقیقت سامنے آنے پر نعیمہ بیگم بھی اس کو گھر سے نکال دیں گی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔